बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम आखिर क्यों। मैं कायम एहतशाम हूँ। आज के इस प्रोग्राम में हम आपके सामने मदीना टाउन रसूल पार्क के इलाके के हालात आपके सामने बयान करेंगे। ये मदीना टाउन में वाक़ई एक छोटा सा इलाका है रसूल पार्क, और हालत ये है कि हर गली में, हर चौक चौराहे में तकरीबन जो है वो 2-2, 1.5 फीट जो है वो पानी खड़ा हुआ है। पानी की निकासी ना होने की वजह से, इंफ्रास्ट्रक्चर की तबाही की वजह से लोगों को बेतहाशा मसाइल का सामना करना पड़ रहा है। ये इस वक्त एक हम चौक में खड़े हैं। अगर आप ये चीज़ें देख सकें अपनी स्क्रीन पर, तो यहाँ पर जो है वो कई फीट चौक के अंदर पानी खड़ा हुआ है। यही हालत जो है वो आगे जिस चौक में चलते जाएं, जिस रास्ते पर चलते जाएं, उसकी है। ये हालत सिचुएशन के बाद जाहिर सी बात है कि उन महकमों का कच्चा चट्ठा खुलकर सामने आ जाता है, जो ये बात कहते हैं कि हम आवाम में डिलीवर करने में कामयाब हो गए हैं, जो सीवरेज के मसाइल थे वो ख़त्म करने में कामयाब हो गए हैं। इस तरह के हालात, इस तरह के मामलात उनकी कारकर्दगी पर सवाल निशान खड़ा करते हैं। आज के इसी प्रोग्राम में आगे बढ़ेंगे, लोगों के जो दुख, दर्द, तकलीफ़ें होंगी वो लोगों की ज़बानी आप तक रखेंगे। हमारे साथ लोग होंगे, उनकी तरफ सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। रसूल पार्क मदीना टाउन में इस वक्त हम मौजूद हैं। मदीना टाउन का ये जो इलाका है रसूल पार्क, इस वक्त आप ये कह लें कि सीवरेज की वजह से तबाही के दहाने पर खड़ा हुआ है। जो सिचुएशन थी, तो तकरीबन 2 से 3 जगहों पर जो है वो हम खुद फंसे हैं। पानी ज़्यादा होने की वजह से तकरीबन 1.5 फीट, 2-2 फीट पानी था, और हमें, हमारी टीम को गाड़ी समेत जो है वो बड़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। अब ये तो वो चीज़ें थी जो हमने देखी या हमें फेस करना पड़ी। जो लोग यहाँ पर रह रहे हैं उनके लिए ये चीज़ें कितनी ख़तरनाक होंगी, जिनके घर यहाँ पर हैं, जिनके माशरती मामलात यहाँ पर हैं, 100 तरह की चीज़ें यहाँ पर होती हैं, तो कितनी तकलीफ़ का बायस है इन लोगों के लिए। इन्हीं लोगों की ज़बानी हम जानेंगे। हमारे साथ एक भाई खड़े हैं, इनसे मैं बात का आगाज़ करूँगा। बताइएगा कितना आप लोगों के लिए तकलीफ़ का बायस है। हमने तो ये चीज़ें देखी हैं कि हमें नहीं लगता कि यहाँ पर रहना आप लोगों के लिए कोई आसान काम होगा। कितनी परेशानी होती है, कितनी मुश्किल होती है इन हालात में? सर, ये इस तरह से हुआ पड़ा है कि पिछले 3-4 हफ्तों से पहले तो ये मतलब मामूल था सीवरेज का। सीवरेज ख़राब हो जाती थी, लोगों का आना जाना मुश्किल हो जाता था, लेकिन फिर भी ये था कि लोग गुजर जाते थे। अब तो ये हो गया कि हमारे बच्चों का, हमारे बुज़ुर्गों का, और मतलब जो फ़ीमेल हैं, जो हमारी मतलब ख़वातीन हैं, उन बेचारियों का यहाँ से गुज़रना इतना मुश्किल हो गया कि पिछले दिनों यहाँ पे 2-3 औरतें गिरी हैं, मतलब 1-2 दिन के वक्फे से, तो वो काफ़ी शदीद ज़ख्मी हुई हैं। बच्चे गिरे हैं, और ख़ास तौर पे जो बाइकर्स आते हैं, जो दूसरे इलाके से अपने रिश्तेदारों को मिलने, अपने दोस्तों को मिलने बाई चांस इधर आ जाते हैं, तो उनकी बाइक्स मेन होल में गिर जाती है, और काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम है। हम तो इस तरह से यहाँ पे महसूर हो जाते हैं जैसे कोई मतलब ये किला है और हमने इसके बाहर नहीं जाना। बाहर यहाँ पे ऐसे है कि जैसे जंगी हालात हैं, आप बाहर नहीं जा सकते। बंदा दूध लेने नहीं जा सकता, जो बेसिक्स नीड्स हैं बंदे की, वो बंदा लेने नहीं जा सकता कि जी आप चीनी ले आएँ, आप खाने के लिए ले आएँ। बाहर निकलेंगे, बाहर ये 4-4, 5-5 फीट पे पानी खड़ा हो जाता है। अभी तो आप आए, आपने भी देखा, आपकी गाड़ी फंसी है, आप खुद लोग, आपका ड्राइवर गिरा है, आप लोगों ने भी ये सारी हर्डल्स देखी हैं। तो प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पे किसी भी बंदे की यहाँ टेंशन ही नहीं है। ये मतलब रसूल पार्क ये कम और रावी पार्क ये ज़्यादा लगता है। मतलब कोई भी बंदा यहाँ पे इंसान को इंसान ही नहीं समझता, ना यहाँ का MPA, ना MNA, और ना ही यानी कि जो साहिब इक़्तिदार लोग हैं, जो इख्तियारात हैं जिनके पास। यार हमें भी इंसान समझे, हम भी इसी पंजाब का, ये जो साफ़ सुथरा पंजाब है, ये हमारे लिए तो यही साफ़ सुथरा पंजाब है ना। हमारा जो इलाका अगर साफ़ होगा तो हमें पंजाब साफ़ सुथरा लगेगा। हमारी तरफ से पूरा पंजाब साफ़ हो जाए, और हमारे बच्चे, हमारी औरतें, हमारे बुज़ुर्ग यहाँ पे नमाज़ पढ़ने के लिए, बैठने के लिए, आप यकीन करें कि रात को यहाँ से इतनी बुरी सीवरेज के पानी की स्मेल आती है कि आप सांस तक नहीं ले सकते। और फिर ये पंजाब हुकूमत रोना रोती है जी डेंगी। ये सारा डेंगी का मतलब मैनचेस्टर बना हुआ है, ये सारा डेंगी का मेन मरकज़ है। ये आप देखें तो यहाँ पे लोगों को कितनी बीमारियाँ लगती हैं। ये लोगों के घरों की बुनियादों में पानी गया है, लोगों के घर गिरे हैं, और ये मतलब साहिब इक़्तिदार जो लोग हैं उनकी कोई तवज्जो ही नहीं है, वो कोई सोचता ही नहीं है, वो ख्याल ही नहीं करता कि यार ये भी इंसान है, इन पे भी तवज्जो देनी है, कोई इनको भी सीवरेज का कोई निज़ाम देना है। इस बात है, लोग सवाल करते हैं लोग ये पूछते हैं कि भाई आपने हमारे लिए क्या किया, जहाँ पर हमने
آپ کے ہر حکم پر سرخم تسلیم کیے، ہم نے آپ کے ہر حکم پر جو ہے وہ لبیک کہا، ہم نے آپ کے ہر حکم کو جو ہے وہ مانا. وہیں پر آپ لوگوں نے کیا کیا؟ ریاستی اداروں نے، ان محکموں نے کتنا جو ہے وہ فیسیلیٹیٹ کر پائے عوام کو. کیونکہ ایک چیز خاص طور پر میں یہ دیکھتا ہوں کہ محکمے اگر کام کرتے ہیں اور چیزوں کو بہتر بنانے کی کوشش کرتے ہیں تو حالات میں واقعی بہتر آتی ہے، لیکن مدعا اس بات پر ہے کہ ان کی نیت صاف ہو. اگر وہ ظاہر سی بات ہے کہ ایک ٹریڈیشنل کام کرتے ہیں کہ بس جی جگاڑ سسٹم سے یہ چیزیں ٹھیک کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو کبھی بھی یہ نہیں ہو سکتا کہ حالات معاملات پراپر طور پر جو ہے وہ بہتر ہو سکیں. بزرگ آپ بتائیے گا، میں آؤں گا آپ سے بھی، میں جی میں بات کروں گا، ان سے بھی بات کروں گا، لیکن بزرگ کھڑے میں کوشش کروں گا ان سے میں پہلے بات کروں. آپ بتائیے گا سر سب سے پہلے کہ آپ جب باہر نکلتے ہیں ان حالات میں تو کیا سیفلی آپ مساجد تک پہنچ پاتے ہیں، مسجد تک جا سکتے؟ کسی صورت بھی ہم مسجد تک نہیں جا سکتے، حتیٰ کہ اگر یہاں پہ کوئی فوتگی ہو جائے نا تو یہاں پہ گھر کے آگے گاڑی لے کے آنی پڑے گی، میت یہاں سے لے کے جائیں گے، دوسرے آدمی اپنے ایک سوٹ ساتھ لے کے جائیں گے جو جناز گاہ میں جا کے چینج کر کے جنازہ پڑھیں گے، جنازہ لے کے یہاں سے نہیں گزر سکتے. ٹھیک ہے. اور تقریباً میں آپ کو سب کلیئر کر کے بتا دوں کہ 12 سے 14 سال ہو گئے ہماری یہ پوری گلی جو ہے نا یہ نہیں بنی ابھی تک. اس کے کتنی دفعہ فنڈ آئے ہیں، لوگ کھا گئے ہیں. سمجھ گیا. منان صاحب کے پاس گئے ہیں 5-6 دفعہ، اس نے اچھا جی ہو جائے گا انشاءاللہ یہ ہو جائے گا، تصویریں کھینچ لی، آپ کے پیپ یہاں پڑی ہیں، یہ بجری پڑی ہے، بھئی پتہ نہیں وہ کس کی پڑی ہے. ٹھیک ہے. نہیں بنائی. اس کے بعد کموکا صاحب کا دور آیا، ان کے پاس گئے، انشاءاللہ جی فنڈ ختم ہے، انشاءاللہ جیسے ہی فنڈ آئے گا تو آپ کی سب سے پہلے یہ گلی بنے گی. فنڈ نہیں آیا، حکومت چلی گئی. ٹھیک ہے. اس کے بعد پتہ نہیں کدھر کدھر ہم لوگ گئے ہیں. یہاں سے گزرنا، چھوٹے بچوں کا ماں صبح بچوں کو کپڑے پہنا کے تیار کر کے اسکول بھیجتی ہیں، کوئی گٹر میں گر جاتا ہے، کوئی پانی میں گر جاتا ہے، وہ گندے کپڑے لے کے واپس گھر آتے ہیں. ان بچوں کا کیا مستقبل بنے گا جن کے پاس رستہ ہی نہیں ہے گزرنے کے لیے؟ یہ بزرگ جو باتیں کر رہے ہیں، یہ جو پوائنٹ اٹھا رہے ہیں وہ ویلڈ ہیں، درست ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ بھائی اب ہمیں بتائیں کہ ہم نے کیا کرنا ہے. ہم تو ہر ایم پی اے کے پاس بھی گئے ہیں، ہر ایم این اے کے پاس بھی گئے ہیں، ان کے 10 دروازے جا کر کھٹکھٹائے ہیں کہ سر ہمارے علاقہ ڈوب رہا ہے، ہمارے بچوں کا، ہماری نوجوان نسل کا فیوچر، مستقبل داؤ پر لگا ہوا ہے، خدا را کچھ رحم کریں، اس طرف بھی جو ہے وہ نظر ثانی کی جائے. اچھا، یہ جو لوگ کھڑے ہیں یہ مڈل کلاس طبقہ ہے، اور آج کے حالات میں جہاں پر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ٹف ٹائم ہے، اگر ایک امپلائی 10 گھنٹے 12 گھنٹے کا کام کر رہا ہے اور اس جاب کا اسے محض جو ہے وہ 25 سے 30 ہزار روپے مل رہا ہے، 37,000 یا 40,000 جو حکومت کی طرف سے مختص کیے گئے کہ اتنی جو ہے وہ پے لازمی ہونی چاہیے ملازمین کی جو ورکر پرائیویٹلی کام کر رہے ہوتے ہیں، لیکن ان ریئلٹی ان ایکچولی وہاں پر جو ہے اتنے پیسوں میں بھی گزارا کرنا لوگوں کے لیے پاسبل نہیں ہے. سچویشن حالت یہ ہے کہ لوگ اب پرائیویٹلی تھک چکے ہیں، ان کے پاس اتنی سکت نہیں ہے، ان کے پاس اتنی استطاعت نہیں ہے کہ وہ اپنی مدد آپ کے تحت جو ہے وہ چیزوں کو بہتر بنا سکیں. ریکویسٹ بزرگ کیا کریں گے آپ، اپیل کیا کریں گے ان حالات کی؟ سر اپیل کیا کرنی ہے کہ یہ مریم نواز کہہ رہی ہے ستھرا پنجاب ہے، صاف ستھرا پنجاب بناؤ. صرف لاہور پنجاب کا شہر نہیں ہے، اٹک سے لے کے سادک آباد تک، ٹھیک ہے، راجن پور تک، کشمور تک پنجاب کے کتنے شہر ہیں، دیہات ہیں. صرف لاہور کو صاف کرنے سے پنجاب صاف ستھرا نہیں ہو جائے گا. وہ ان کو آرڈر دے دیتے ہیں، پیسے دے دیتے ہیں، ان کا یہ بھی کام ہے کہ بعد میں آ کے کم از کم اس حلقے سے کسی سے پوچھیں کہ آپ کا یہ کام ہوا یا نہیں ہوا. صرف آرڈر دینے سے یا پیسے دینے سے، پیسے وہ لوگ کھا جاتے ہیں، یا مٹیریل ایسا لگائیں گے کہ ایک بارش میں سب کچھ بہہ جاتا ہے. ایم پی اے کی وسائل کی برابر تقسیم کا مطالبہ چاہتا ہے. ہاں جی بالکل. اور دیکھو دوسرا، یہ سیوریج لائن ہم نے خود اپنے پیسوں سے ڈالی تھی. ایم این اے ایم پی اے کی 35-40 لاکھ روپیہ تنخواہ ہے. کیا وہ جو گاڑی استعمال کرتے ہیں اس میں تیل اپنی سیلری سے ڈلواتے ہیں، ڈرائیور کو دیتے ہیں؟ یہ سب ہماری جیب سے نکلتا ہے. کیوں یہ ایسے ہوتا ہے؟ بات ہے جب عوام ٹیکس دیتی ہے، جب عوام جو ہے وہ ہر قسم کے حکم پر، احکامات پر سرخم تسلیم کرتی ہے، تو ریاستی اداروں کی ذمہ داری بنتی ہے وہ ان لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کریں. اب ظاہر سی بات ہے جہاں پر کروڑوں روپے کے فنڈز جاری ہوتے ہیں انفراسٹرکچر کی مد میں، بہتری کی مد میں، وہ کہاں جاتے ہیں؟ وہ اگر لگتے تو آج یہ حالات نہ ہوتے. دوسری طرف لوگ یہ کہتے ہیں کہ بھائی صرف لاہور ہی پنجاب کا حصہ نہیں ہے، صرف لاہور تک ہی آپ اپنے وسائل، اپنے خزانوں کے بون نہیں کھول سکتے، بلکہ لاہور سے ہٹ کر بھی یہ علاقے بھی، فیصل آباد بھی، دیگر چھوٹے بڑے اضلاع بھی پنجاب کا حصہ ہیں جن کو نظر انداز کیا جا رہا ہے، جن کو مسلسل جو ہے وہ نظر انداز کیا گیا ہے. تو ظاہر سی بات ہے پھر متعلقہ محکموں کی، متعلقہ انتظامیہ کی، منتخب نمائندگان کی، حکومت کی، سب کی کارکردگی پر جو ہے وہ سوال نشان کھڑا کرتی ہے. مجھے ذرا یہ چیز بھی بتائیں کہ بیماریوں کی شرح یہاں پر کیا ہے؟ جو حالات سچویشن ہے، جس طرح کا سمیل اور تعفن ہے، تو مجھے نہیں لگتا کہ یہ ناممکن چیز ہوگی
کہ کسی گھر میں جو ہے کوئی بزرگ بیمار نہ ہو, کسی گھر میں کوئی بچہ بیمار نہ ہو, سانس کی بیماری میں مبتلا نہ ہو, ملیریا میں مبتلا نہ ہو؟ سر یہاں پہ جو زیادہ تر پرابلم جو چل رہا ہے نا بیماریوں کا, وہ تو سب سے زیادہ ہے سانس کا مسئلہ, اور اس کے بعد یہاں پہ ڈینگی بھی بہت تیزی سے بڑھ رہا ہے, ملیریا, مچھر. یہاں پہ لوگ, آپ یقین کریں کہ یہاں پہ آپ چیک کر لیں, ہر دوسرے گھر میں, ہر تیسرے گھر میں آپ کو پیشنٹ ملے گا ڈینگی کا, بخار کا, اور آپ کو دمے کا. یہاں پہ آپ, یہ ہمارے بزرگ جاتے ہیں, ان کو مطلب ٹال مٹول کر دیتے ہیں کہ جی آپ جائیں جی ہم آ رہے ہیں. یہ جیسے آپ کو پہلے بزرگ نے بتایا جی کہ جناب آیا سیمنٹ پہ آیا, بجری پہ, ککھ بھی نہیں پیا. ساڈے واسطے, ہمارے لیے ان لوگوں کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. دیکھیں, ریاست ذمہ دار ہے آپ کی بیسک نیڈز کی, جس میں سب سے پہلے آپ کی ہیلتھ آتی ہے. آپ کا جو بنیادی حق ہے وہ آپ کی صحت ہے. اب جو آپ نے یہاں پہ حالات دیکھے, یہاں پہ آپ بتائیں کوئی بھی بندہ یہاں پہ صحت کے قابل رہے گا؟ بنیادی حقوق میں صحت سب سے پہلی ترجیح ہوتی ہے کسی بھی ریاست میں, کسی بھی ملک میں, کسی بھی کنٹری میں. لیکن وہیں پر جب صحت کے متعلق بھی حکومت یہ انیشیٹو لیتی ہے کہ ہم اگر ڈینگی شروع ہو رہا ہے تو اس کے متعلق ہم نے جو ہے وہ اپنی پراپر جو ہے وہ مہم لانچ کی ہے اس کے خاتمے کے لیے, اگر ملیریا ہے اس کے خاتمے کے لیے, مختلف وبائی امراض ہیں ان کے خاتمے کے لیے. لیکن آپ جڑ تک تو ذرا پہنچے, آپ یہ تو دیکھیں کہ جو گراؤنڈ پر اس وقت سچویشن بنی ہوئی ہے وہ کیا ہے. یہیں پر سے ہی ہزار طرح کی بیماریاں پیدا ہو رہی ہیں. لوگوں سے اس وقت ہم بات چیت کر رہے ہیں, لوگوں میں غم و غصے کی لہر پائی جا رہی ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ ہمیں ان عذاب سے نکالنے کے لیے جو ہے وہ محکمے اپنا کردار ادا کرے, منتخب نمائندگان اپنا کردار ادا کریں. آگے بھی بڑھیں گے, لوگوں سے بات کریں گے, لیکن وقت ابھی مختصر سے بریک کا ہے, بریک لیں گے, بریک کے بعد واپس آئیں. بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اپنے پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. جو حالات اس وقت ہم آپ کے سامنے بیان کر رہے ہیں وہ تکلیف کا باعث ہیں. یہ رسول پارک کا علاقہ ہے, مدینہ ٹاؤن میں یہ واقع ہے, اور چیزیں تباہی کی طرف اس وقت جا رہی ہیں. لوگ ہمارے ساتھ کھڑے ہیں, ان سے بات کرتے ہیں, انہی کے درد جو ہے وہ ان کی زبانی جانتے ہیں. اب یقین مانیں کہ جو سمیل اور تعفن یہاں پر ہے تو سانس کی بیماریوں میں انسان مبتلا ہو رہے ہیں, دمے کے مریض ہو رہے ہیں, سانس لینا تک ان کے لیے محال ہے. اور بھی بزرگ ہمارے ساتھ کھڑے, سے بھی بات کریں گے. مجھے یہ چیز بھی ذرا بتائیے گا, جب گھروں کے اندر بیٹھے ہوتے ہیں, آپ کھانا کھا رہے ہوتے ہیں, یہاں سے سمیل اور تعفن جو اٹھ رہی ہوتی ہے وہ حلق تک جو ہے وہ پہنچ رہی ہوتی ہے. مشکل, بہت مشکل. روٹی کنوں دسیے تو شرم آتی ہے کہ لو جی اینو کلے نو سمیل آتی ہے. ہاں جی, ایڈی تو زیادہ کی ہو سکتی ہے کہ تہاڈے سامنے ہی ہے جڑا بزرگاں نے کہہ دیتا, اور اسی کی کہہ سکتے ہیں. محکمے آپ کا پرسانیال مددگار کوئی نہیں, ہاں, آپ کا پرسانیال مددگار کوئی نہیں. نہیں سر, اس میں ایک تھوڑا سا پرابلم اور بھی ہے. مطلب یہ جو آپ نے ابھی بات کی ہے کہ جی جو آپ کی بنیادی جو آپ کا حق ہے وہ آپ کی صحت ہے. ابھی آپ یہ سبھی لوگوں کو دیکھ رہے ہیں, یہ مطلب یہ کوئی کالونی ٹائپ رہنے والے لوگ نہیں ہیں, یہ سارا لیبر ڈپارٹمنٹ ہی ہے جو مطلب دہاڑی کرتے ہیں اور پھر گھر آ کے خرچ کرتے ہیں. یہ یہاں پہ اس ساری بیماری کی وجہ سے, یہ سیوریج کی وجہ سے, یقین کریں کہ جو آپ کے مزدور طبقہ ہے وہ فیکٹریوں میں جا نہیں پاتا, وہ بیمار پڑتا ہے, چھٹی کرتا ہے, نوکری سے فارغ. بے روزگاری جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھ رہی ہے, بے روزگاری کی وجہ سے جو ہے وہ مسائل اور مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. کچھ کہنا چاہ رہے تھے؟ میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں, آپ پوچھ رہے ہیں کہ یہاں پہ بیماریوں کا کیا حساب کتاب ہے. ہم گھر میں صرف 4 افراد ہیں, ایک ہے میرا بیٹا, ایک میں ہوں, ایک میری وائف, ایک میری بیٹے کی بیوی. ہم 2 آدمی گھر میں ہارٹ کے پیشنٹ ہیں. ٹھیک ہے, یہ مریم نواز کہتے ہیں کہ گھر کی دہلیز پہ میڈیسن ملے گی. ٹھیک ہے, کارڈیالوجی میں گئے ہیں, ہارٹ اٹیک ہوا میری وائف کو, کارڈیالوجی گئے ہیں, انہوں نے چیک اپ کیا, 8-10 دن رکھا, انہوں نے میڈیسن دی ہے. ٹھیک ہے, میڈیسن لے کے آئے, اس دوائی سے ہوتا ہے نا کہ پیسے میں سے 100واں حصہ کوئی فرق پڑے, نہیں فرق پڑا. میں نے 9 ماہ میڈیسن کھائی ہے ہارٹ کی, 1 پیسے کا فرق نہیں پڑا. آمین آمین. میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ وہی ڈاکٹر ہے جو ہارٹ کارڈیالوجی کی ہارٹ کی دوائی لکھ کے دیتا ہے میڈیسن, اور اسی ڈاکٹر کے پاس پرائیویٹ گئے ہیں, اس نے بولا کہ یہ سرکاری دوائی نہیں کھانی. کیا وجہ ہے؟ چاک پیس کے اس کو کلر کر کے دیا ہوا ہم لوگوں کو, بیوقوف بناتے ہیں ہم کو. خدا را ایسا مت کرو, نہیں دے سکتے مت دو. آپ تشریف رکھیں, اللہ پاک آپ کو صحت دے. جو بزرگوں کی اس وقت حالت ہے یا جو سچویشن ہے یا جو وہ ابھی بتا رہے ہیں, وہ کہتے ہیں بھائی ہیلتھ کے آپ نے تقریباً اسی بجٹ میں جو ہے وہ 85 ارب تک جو ہے وہ مختص کیا گیا ہیلتھ کے لیے.
اب ہیلتھ کی سچویشن یہ ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہم جا رہے ہیں, ان کے پاس جو میڈیسن لے رہے ہیں وہ جب اس جگہ پر بیٹھے ہوتے ہیں اپنے گورنمنٹ ٹائم میں, جب اپنی جاب کر رہے ہوتے ہیں تب ایک میڈیسن ہمیں سجیسٹ کرتے ہیں, اور پرائیویٹلی جب ہم ان کی کلینک پر جاتے ہیں تو وہ ہمیں کہتے ہیں بھائی نہیں آپ نے یہ استعمال نہیں کرتی, یہ تو بالکل آپ کی صحت کو مزید خراب کر سکتے ہیں. تو یہ اس وقت سٹینڈرڈ ہے جو ہیلتھ کا ہے وہ آپ کے سامنے ہے, جس وجہ سے بیماریاں پھیل رہی ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں, لیکن ماشاءاللہ سے سب خاموش تماشائی کا کردار ادا کر رہے ہیں, اور یہ چیز کسی بھی حکومت کی پرفارمنس کو, کارکردگی کو لیڈ ہوتی ہے. ہمارے ساتھ کچھ اور بھی لوگ یہاں پر کھڑے ہیں, ان سے بھی ہم بات کریں گے. بتایا جا رہا ہے قاری صاحب ہیں یہ, اور ان سے جانتے ہیں کہ جو سچویشن حالت ہے, مدارس ہوں, مساجد ہوں, کتنا کوئی رش ہے. جو نمازی ہیں یا جو نماز کی ادائیگی کرنے کے لیے آتے ہیں, کیونکہ ہم مسلمانوں کا سب سے پہلا جو ہم پر بنیادی فرض ہے وہ نماز کا ہے, نماز کی ادائیگی کا ہے, 5 وقت کی نماز کی پابندی کرنے کا ہے. کیا مساجد میں با جماعت نماز ادائیگی کر پا رہے ہیں لوگ یا نہیں؟ بتائیے گا ذرا قاری صاحب, کیا سچویشن حالت ہوتی ہے؟ مدارس ہو گئے, مساجد ہو گئے, مدارس میں بچوں کی تعلیم و تدریس کی کیا صورتحال ہے؟ جو نمازی ہیں, جو 5 وقت ہمیں با جماعت نماز پڑھنے کا دین اسلام میں حکم دیا گیا, اس کی کتنی ان حالات کی وجہ سے جو ہے وہ تکمیل ہو رہی ہے؟ سر آپ کے سامنے ہی ہے پانی کی صورتحال. اس پانی کی صورتحال کی وجہ سے مساجد میں, مدارس میں نمازی بالکل زیرو ہو چکے ہیں. اب مساجد اور مدارس ظاہری بات ہے علاقے والوں نے آباد کرنے, جب علاقے والے مساجد میں مدارس میں نہیں جائیں گے تو مساجد مدارس تو بے آباد ہو گئی. اس کا مطلب اللہ کا گھر ہم نے بے آباد کیا, اور اس کے ذمہ دار ہمارے حکمران ہیں. میاں عبد المنان صاحب اور فیض اللہ کا موقع صاحب کے پاس ہم کئی دفعہ گئے, ہمارے سارے علاقے والے گئے, لیکن کوئی سنائی نہیں ہوتی. انہوں نے یہی ہے جو بھائی صاحب نے کہا کہ جی آپ کا کام ہو رہا ہے, تصویریں ہو گئیں, انشاءاللہ آپ کا کام آگے جاری ہوگا, لیکن ہم آپ کے سامنے ہی ہیں, بالکل زیرو ہیں. اب وہ دوسری بات جو بزرگوں نے کی کہ نماز جنازہ اگر ہم پڑھنے جائیں تو اپنا سوٹ ساتھ لے کے جاتے ہیں کہ ہمارے کپڑے نہ خراب ہو جائیں, اور میت کو لے کے جانا کتنا مشکل ہے. یہ ساری صورتحال کوئی ہمارا کوئی بازو پکڑے گا تو ہم آگے چل سکتے ہیں نا جی. نماز پڑھنے کے لیے, تدریس کے لیے, نماز کے لیے, اور باقی احکامات جتنے ہم مسجد میں ادا کرتے ہیں, اگر ہمیں وقت یا راستہ ملے گا تو انشاءاللہ ہم آگے چلنے کے لیے تیار بھی ہوں گے, ہمارے آسانی بھی ہوگی. یعنی آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر چیزوں کو بہتر کرنے کی کوشش کی جاتی ہے تو حالات آپ لوگوں کی سمجھ میں ہوں گے. اگر نمائندگان انٹرسٹ لیتے ہیں, دلچسپی لیتے ہیں, جو محکمے ہیں وہ دلچسپی لیتے ہیں, تو اتنا ان مسائل کو حل کرنا کوئی مشکل نہیں, بالکل صحیح, بالکل صحیح ہے. اچھا, اس کے ساتھ سجیشنز کیا ہیں؟ کیونکہ سجیشنز بھی ہوتی ہیں. ایک شخص اس علاقے میں اگر رہ رہا ہے, ہم سے بہتر سجیشنز آپ دے سکتے ہیں کیونکہ آپ اسی انوائرمنٹ, اسی ماحول میں رہ رہے ہیں, تو آپ بہتر یہ چیزیں جانتے ہیں. سجیشن کیا ہے ان چیزوں کو بہتر بنانے کی؟ سر بہتر ہو جو ایسا نے بتایا کہ ہماری سنائی کی جائے, اور جو فنڈ جن کو ملتے ہیں وہ فنڈ پورے طریقے سے یہاں لگائے جائیں. ایسا نکارا فنڈ نہ لگایا جائے جو ایک دفعہ بارش ہو تو ساتھ ہی بہ جائے. تو مساجد میں کیا لوگ آ پاتے ہیں یہاں پر نماز؟ بالکل نہیں آ پا رہے, نماز پڑھنے کے لیے نہیں آ پا رہے, اور جو آتے ہیں بیچارے وہ آدھی شلوار اوپر لے کر آتے ہیں, اور پھر بھی وہ بڑے مشکل سے مدرسے پہنچتے ہیں یا مسجد پہنچتے ہیں تو کپڑے ان کے ناپاک ہوتے ہیں. جو بچے طلباء مدرسے میں یا مسجد میں پڑھنے آتے ہیں بڑی مشکل کا سامنا ہے, اور کئی دن ہو جاتے ہیں کہ بچے آ نہیں پا رہے مدرسے کے لیے, قرآن پاک کے لیے. کئی دنوں سے جو ہے وہ دینی تدریس سے بچے محروم ہیں. کئی دن ہو گئے ہیں لوگ گھروں کے اندر اس طرح محصور ہو کے بیٹھے ہیں کہ نماز کی ادائیگی تک جو ہے وہ باہر نہیں جا پا رہے. جو فیکٹری میں کام کرنے والے ملازمین حضرات ہیں, ان کی یہ سچویشن ہے کہ وہ بیچارے بیمار پڑ رہے ہیں. جب آتے ہیں جاتے ہیں اسی گندے پانی سے گزرتے ہیں, کسی کو الرجی ہوتی ہے, کسی کے ساتھ سانس کا مسئلہ ہوتا ہے, کسی کو ملیریا ہوتا ہے, کسی کو کوئی مسئلہ, کسی کو کوئی مسئلہ. اب یہ چیزیں ظاہر سی بات ہے, جب وہ چھٹی کرنی ہے, انہوں نے ایک ہفتہ 10 دن چھٹی کرنی ہے اپنی صحت کی ریکوری کے لیے, کیونکہ صحت انسان کی سب سے پہلی ترجیح ہوتی ہے. تو پھر ظاہر سی بات ہے فیکٹری والے آج کون جو ہے وہ اب کسی کا خیال کرتا ہے یہ آج کے اس ٹائم میں, کیونکہ دنیا بڑی ہی ظالم ہے, تو وہ ان کو فارغ کر دیتے ہیں کہ آپ جا سکتے ہیں جی, آپ نے اتنے دن کا آف جو ہے وہ کیوں لیا. یہ سچویشن حالت ہے. آپ بھی بھائی ذرا ان حالات پر روشنی ڈالیں, ذرا بتائیں ایک مڈل کلاس طبقے کا, غریب طبقے کا جینا کتنا مشکل ہے؟ جی آج کل کے دور میں جو آپ کے سامنے سچویشن چل رہی ہے, 12 مرتبہ میں نے ریکویسٹ کی ہے, اور صوبائی محتسب میں گیا ہوں, کافی ہمارے ایریا والوں نے آئی ڈی کارڈ کی کاپیز دی ہیں, انہوں نے کہا جی آپ محلے والوں کو اکٹھا کر کے لائیں تو انشاءاللہ آپ کی سنوائی کی جائے گی. میں نے 12 مرتبہ اپلیکیشن بھی دی اور انہوں نے اس بات کو تسلیم بھی کیا, لیکن ظاہری طور پر ہمیں تسلی دی جاتی ہے, لیکن ہمارا جب کام میں دیکھا جاتا ہے کام کی نوعیت زیرو ہوتی ہے.
اور باقی جیسے قاری صاحب ابھی کہہ کر گئے ہیں تو بچوں کی جو ہماری اسٹرینتھ ہے الحمدللہ 150 سے 200 تعداد ہے، اور آئے دن بچے بیمار ہوتے ہیں، اور جب ان سے ریزن پوچھی جاتی ہے تو وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ایک تو راستہ ہمارا بڑا خراب ہے اور آئے دن کوئی نہ کوئی بچہ بیمار ہوتا ہے، تو اس وجہ سے ہم لوگ خاصے پریشان ہیں۔ تو مبتلا ہیں۔ ایک چیز جو زیادہ بڑا ضروری ہے وہ یہ ہے کہ آج کس ٹائم میں ایک کروشل ٹائم میں، مشکل ٹائم ہے جہاں پر فائنینشلی طور پر بھی لوگوں کو بہت زیادہ مسائل کا سامنا ہے، تو سخت ہے کہ انڈیویجول پرسن کے پاس اتنی کہ وہ اپنی مدد آپ کے تحت صفائیاں بھی کروا لے، پانی کے نکاسی بھی کروا لے؟ صحیح ہے، یہ بالکل بھی ممکن نہیں ہے، امپاسبل بات ہے کہ آج کل کے دور میں گھر چلانا بڑا مشکل ہوا ہے کہ یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ انڈیویجولی یہ تو بہت ہی زیادہ ناممکن بات ہے، تو یہ تو اداروں کو ذرا سٹینڈ لینا چاہیے کہ وہ اتنے فنڈز ہمارے سے لے بھی رہے ہیں، واسا کے بل بھاری بل ہمیں بھیج بھی رہے ہیں، لیکن اس پہ کام کوئی نہیں ہو رہا، اور اگر ہم ان کو یہاں جا کے کہہ بھی دیں واسا کے دفتر میں تو وہ کہتے ہیں جی آپ کا ایریا کا بل نہیں پے ہو رہا، تو یہ کائنڈلی اس بات کو ذرا مد نظر رکھا جائے اور کام کرتے ہوئے جو ہے وہ لوگوں کے مسائل حل کرنے کی طرف ضرور جایا جائے۔ بہرحال یہ ہے اس وقت مدینہ ٹاؤن کا علاقہ رسول پارک، اس کے حالات ہم آپ کے سامنے بیان کریں گے، آگے بھی چلیں گے، آگے بھی آپ کے سامنے جو ہے وہ حالات رکھیں گے۔ وقت ابھی مختصر سے بریک کا ہوا ہے، بریک لیں گے، بریک کے بعد واپس آئیں گے۔ کے بعد آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اپنے پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں۔ اس وقت مدینہ ٹاؤن کے علاقے رسول پارک میں لوگوں کو درپیش جو مسائل ہیں اس پر ہم بات کر رہے ہیں۔ لوگوں میں ایک طرح کا غم و غصے کی لہر پائی جا رہی ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم امید کر رہے تھے اپنے محکموں سے، اپنے منتخب نمائندگان سے، متعلقہ محکموں سے کہ وہ آ کر کچھ بہتری کے لیے جو ہے وہ اقدامات اٹھائیں گے، لیکن یہاں پر ایسی چیزیں انفارچونیٹلی ان کو نظر نہیں آئیں کہ جس سے وہ یہ کہیں کہ واقعی محکموں نے کام کیا، منتخب نمائندگان نے کام کیا، یا چیزیں بہتر بنانے کی جو ہے وہ کوشش کی گئی۔ کچھ بھائی ہمارے ساتھ کھڑے ان سے بات کرتے ہیں، بتائیے گا یہ کتنے عرصہ ہو گیا ہے یہاں پر پانی کھڑے ہوئے کو، اور کیوں آخرکار اس کی جو ہے وہ نکاسی نہیں ہے؟ ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਜੀ 20 ਸਾਲ ਹੋ ਚੱਲੇ ਜੀ ਰਹਿੰਦਿਆਂ ਨੂੰ, ਇੱਥੇ ਪਾਣੀ ਮੁੱਕਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਜਨਾਏ ਅਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਉਠਾਉਂਦੇ, ਬਿੱਲ ਅਸੀਂ ਭਰਦੇ ਗਟਰਾਂ ਦੇ, ਸਾਨੂੰ 2-10 ਹਜ਼ਾਰ ਰੁਪਈਆ ਬਿੱਲ ਆਉਂਦਾ ਪਿਆ, ਅਸੀਂ ਹਰ ਆਪਣਾ ਭਰੀ ਦਾ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਸਾਨੂੰ ਸਿਰਫ ਗੋਲੀਆਂ ਹੀ ਮਿਲਦੀਆਂ ਪਈਆਂ, ਤੁਸੀਂ ਜਾਓ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਗੋਲੀ ਦੇ ਰਹੇ ਅਸੀਂ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਇੱਥੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਪਾਣੀ, ਹਰ ਪਾਸੇ ਪਾਣੀ ਪਾਣੀ, ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਪਾਣੀ, ਘਰ ਦਾ ਵਿਚਾਰਾ ਸਾਰਾ ਫਰਨੀਚਰ ਸਾਰਾ ਖਰਾਬ ਹੋਇਆ, ਦੋਨੋਂ ਨੌਵਾਂ ਦਾ, ਉਹ ਪਾਣੀ ਅਸੀਂ ਆਪ ਕੱਢਿਆ ਸੀ ਮੁਹੱਲੇਦਾਰਾਂ ਨੇ, ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਗਟਰਾਂ ਦਾ ਪਾਣੀ ਤੋਂ ਸੁੱਕਦਾ ਹੀ ਨਾ, ਜੁਮਾ ਪੜ੍ਹ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਪਾਣੀ ਹੁੰਦਾ, ਕਿਸੇ ਪਾਸੇ ਨਹੀਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜਾ ਹੁੰਦਾ, ਪਾਣੀ ਬੇਸਾਬ ਹੁੰਦਾ ਇੱਥੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ, ਕੋਈ ਸਾਡੀ ਸੁਣਦਾ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਇੱਥੇ। ਅਸੀਂ ਹਰ ਪਾਸੇ ਤਰਲੇ ਲਾਏ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ, ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਈਏ, ਬੰਦੇ ਇਕੱਠੇ ਕਰ ਚਾਹੇ ਮਜ਼ਦੂਰ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠੇ ਕਰਕੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ, ਉੱਥੇ ਸਾਨੂੰ ਗੋਲੀ ਦੇ ਕੇ ਪਿੱਛੇ ਭੇਜ ਦਿੰਦੇ। ਆਹ ਸਾਨੂੰ ਹੁਣ 2 ਮਹੀਨੇ ਬੱਕਰਾ ਈਦ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਦਾ ਪਾਣੀ ਖੜਾ ਇੱਥੇ, ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਨੇ ਆ ਕੇ ਸਾਡੀ ਨਹੀਂ ਸੁਣੀ, ਅਸੀਂ ਆ ਕੇ ਸਾਬਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਵਾਜ਼ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। یہ بتائیں کہ جو حالات ہیں تو بیماریاں بھی بہت زیادہ ہیں، صاحب بندے چارے تو صاحب میں کہنا کہ اتنے 11-22 نہیں آ سکتی تو سا بندے لے کے جانا، اتوں مسے موٹر سائیکل بٹھا کے اگے چھڑ، وہ گڈی بھی نہیں ساڑے اگے آتی، اتنے دسا بھولے چوک سے سانوں بلا کے کہتے اتنے اگے گڈی نہیں جاتی، کداں تھوڑی پھس گئی گڈی نہ، ادا ہی سانوں دسا اپنے اگلے لے کے اتوں مریض لے کے اتنے لے کے جانا، توڑ تو مہر تو اتنے جائے، پھر کہ سیور کا نہیں صحیح، سیور کا پانی ادا آ رہا ਤੇ ਸਾਡੇ ਇੱਦਾਂ ਲਾਉਣ, ਉਹ ਸਾਰਾ ਪਾਣੀ ਸਾਡਾ ਇੱਥੇ ਮਹੱਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਂਦਾ, ਔਰਤਾਂ ਨਹੀਂ ਮੁੱਲ ਲਿਆ, ਦੇਖੋ ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਪਾਣੀ ਵੜਿਆ ਪਿਆ, ਨਾ ਮਸਜਿਦ 'ਚ ਜਾ ਸਕਦਾ ਬੰਦਾ۔ لوگوں کے لیے جو ہے یہ چیزیں تکلیف کا باعث ہیں، پریشانی کا باعث ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ ہم اپنی صحت کی جو فیسلٹیز ہیں وہ بھی لینے سے محروم ہو چکے ہیں۔ ہم نے بار بار یہ چیزیں محکموں کے سامنے بیان کرتے ہیں کہ لوگوں کے جہاں پر جینون ایشوز ہوتے ہیں، جہاں پر سیریس ایشوز ہوتے ہیں، جہاں پر ایسے مسائل ہوتے ہیں کہ وہ ان کے لیے جو ہے وہ درد سر بنے ہوئے ہوتے ہیں، تب وہاں پر جو ہے وہ محکموں کو کم سے کم تھوڑا بہت جو ہے وہ سوچنا چاہیے، ان کی بہتری کے لیے جو ہے وہ اقدامات اٹھانے چاہیے، ایسے اقدامات اٹھانے چاہیے جن سے ان لوگوں کو جو ہے وہ مسائل سے باہر جو ہے وہ نکالا جا سکے۔ یہاں پر صاف صفائی بھی ہوتی ہے، یہاں پر ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਹੁੰਦਾ, ਅਸੀਂ ਪੈਸੇ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਮਾਦਾਰ ਨੂੰ ਪੈਸੇ ਦੇ ਕੇ ਬਿੱਲ ਵੀ ਭਰਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਪੈਸੇ ਵੀ ਦੇਈ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਨਾ ਕੋਈ ਗਾਲ ਚੱਕੂਗਾ ਨਾ ਕੋਈ, ਉੱਦਾਂ ਹੀ ਗਾਲ ਉੱਥੇ ਪਈ ਰਹੂਗੀ, ਕੋਈ ਪਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਖੁਰਜੂ ਵਿੱਚ ਹੀ ਜਾ ਕੇ ਪਾਣੀ, ਮੀਂਹ ਆਵੇ ਜਦ ਸਭ ਮੀਂਹ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਹੀ ਉੱਥੇ ਪਾਣੀ ਵੈਸੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੁੱਕਦਾ ਸਾਡੇ ਮਹੱਲੇ, ਤੋੜ ਤਾਂ ਬਾਜ਼ਾਰ ਤਾਈਂ ਕੋਈ ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਸਾਬਣ ਕੋਈ ਸਾਡੇ ਸੁਣਨੇ ਵਾਲਾ ਕੋਈ نہیں، کوئی ان لوگوں کا پرسان حال نہیں ہے، ہاں جی۔ ان لوگوں میں مسائل میں جو ہے وہ گھرے ہوئے ہیں۔ ایک اور بھی دوست ہمارے ساتھ کھڑے، ان سے بھی بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم، وعلیکم السلام۔ کیا نام ہے آپ کا؟ عمر، محمد عمر۔ اچھا عمر، کیا کام کرتے ہیں؟
मैं इंजीनियर इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर हूँ। माशाल्लाह, कैसा चल रहा है काम आजकल इस टाइम में? काम शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह बस गुजारा हो रहा है। गुजारा हो रहा है। वैसे यार, क्या इस वक्त सकत है इतनी लोगों में कि वो अपनी मदद आपके तहत चीज़ें कर सकें कि ठीक है जी आप बिल भी ले लें, जो काम है वो हम अपनी मदद आपके तहत करें, प्राइवेटली करवाएं, बंदे हायर करें, उनसे जो है वो सफाइयाँ करवाएं, पानी की निकासी करवाएं? तो क्या इतनी सख्त ताकत है लोगों में इस वक्त? नहीं सर, गुजारा ही नहीं है। मतलब कि इतना काम आपको पता है कि बिल्कुल भी नहीं है इस वक्त। टैक्स वो है जो जान निकाली जा रहे हैं, गवर्नमेंट टैक्स, ठीक है। गंद वो है इधर इतना कि कोई रिश्ते वाला आ जाए, कोई रिश्ता नहीं हो रहा हमारा, ठीक है। मतलब कि ऐसी प्रॉब्लम्स हैं। अच्छा, ये भी वाकई ये चीज़ एक बड़ी प्रॉब्लमेटिक है, क्योंकि मैं ये बहुत सारी जगहों पर, ये सिर्फ आप लोगों का दुख नहीं है, और भी बहुत सारे लोगों की ये मसला है। वो कहते हैं भाई हमारे लड़के बैठे हैं उनके रिश्ते नहीं हो रहे, लड़कियां बैठी हैं उनका रिश्ता लेने को कोई तैयार नहीं है, जो लड़के हैं उनको कोई देने को तैयार नहीं है। ऐसे हालात बने हुए हैं। बिल्कुल ऐसे ही। फिर रोना तो बनता है ना, हम जैसे काम करने का ये कोई फायदा नौजवान जनरेशन का एक वाकई में एक सीरियस मसला है। एक दुख और तकलीफ़ के साथ साथ जो है वो इस बात पर अब हंसी भी आती है बदकिस्मती से कि वो बेचारे नौजवान बैठे हैं, नौजवान लड़की हैं, नौजवान लड़के हैं, उनके रिश्ते नहीं हो रहे। क्योंकि जो कोई लड़की को देखने आता तो वो कहते हैं कि भाई हम इस जगह पर तो अपने लड़के की शादी करने को तैयार ही नहीं है, हम रिश्तेदारों को कल को क्या मुंह दिखाएंगे कि आपने ऐसी जगह पर रिश्ता किया है। अब वो अगर किसी लड़का कहीं पर कोई रिश्ता देखने जा रहे हैं तो उनको भी साफ साफ इनकार करते कि आप जिस इलाके में रहते हैं वहाँ पर हमारी बेटी के लिए सर्वाइव करना मुश्किल नहीं है। तो इन सारी चीज़ों का फिर हल कैसे मुमकिन है? क्योंकि ये तो मुआशरती मसाइल भी आप लोगों के लिए पैदा हो रहे हैं ना, जहाँ पर सेहत ऑलरेडी तबाह थी, जहाँ पर लोगों के घरों प्रॉपर्टीज़ तबाह थी, सोशल इश्यूज़ भी हैं आप लोगों के लिए। बिल्कुल सोशल इशूज़ हैं सर जी। ये अब देखे ना, इतना गंद है, ठीक है। ये गवर्नमेंट का काम है ना, तो 1% भी नहीं काम हो रहा इधर। अपनी मदद के तहत मतलब कि पैसे डाल के हम अपना सीवरेज डाल रहे हैं, ठीक है। सफाइयाँ खुद करवा रहे हैं इधर। गवर्नमेंट कोई फ़ायदा हमारे दे ही नहीं रही। टैक्स और रोज़ ब रोज़ बढ़ते जा रहे हैं, 600 से 1200 कर रहे जा रहे हैं। लेने आते हैं डोर टू डोर, अब नोक करके कहते हैं कि आपका बिल नहीं आया, आपका कनेक्शन बंद करने वाले हैं, तो तब आप उनको कहते नहीं हैं कि भाई बिल आप लें, काम भी तो करें ना हमारा। बस यही तो चीज़ है, बदमाशी है वो तो बदमाशी है उनकी। गवर्नमेंट करे तो सारे जो मर्जी करें, सानू बिल दिओ। उस तो बाद साढ़े तो कोई महल्ले 'ਚ फौत किए तो सापन बंदा आਉਂਦਾ ही कोई नहीं। आज वे भुल चुके तो सापन वो वैसे कपड़े लपेट के हो जाता, मार जो तो मुड़ के वड़दा नहीं इस महल्ले दे विच। इंसान है, उसके साथ खुशी गमी उसके साथ साथ चलनी है। खुदा न खास्ता अगर फौतगी हो जाती है, किसी का प्यारा कोई इंतकाल कर जाता है, तो उसकी रस्मात कैसे अदा करते हैं आप? बस रस्मात यहाँ पे मदरसे मस्जिदों में जहाँ पे पानी है, गली मोहल्लों में तो ये नहीं हो सकता है। पानी के लिए तो लोग आते रहते हैं बाद में भी। बस एक दफ़ा आता है, दूसरी दफ़ा कोई नहीं आता रिश्तेदार भी इधर, ठीक है। रिश्तेदार कोई आके नहीं राजी। इससे अच्छा तो गांव में रह लो ना, वो अच्छा है, खुली जगह में। लोग कहते हैं कि भाई सिटी में मूव करने का लोगों का मकसद ये होता है कि उनको अच्छी सहूलियात मिल सकें, सेहत की अच्छी सहूलियात मिल सकें, स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ उनका अच्छा हो, उनको जो है वो रहने के लिए एक जो है वो अच्छा इन्वायरमेंट माहौल मिले। जो लोग इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं उनसे हम बातचीत कर रही हैं। लोगों में जो एक मुतालबात हैं या लोगों की जो तरजीहात है वो ये कहते हैं कि हमारे मसाइल हल होने चाहिए ताकि हम भी कुछ जो है वो सुख का सांस ले सकें। आगे भी बढ़ेंगे, लोगों से बात करेंगे। वक्त मुख्तसर से ब्रेक का ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। प्रोग्राम के में आपको खुशामदीद कहते हैं। जो लोग इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, ये रसूल पार्क का इलाका है, मदीना टाउन में वाक़ है। इनसे हम बातचीत कर रहे हैं, जो इनके मसाइल हैं इन्हीं की ज़बानी जान रहे हैं कि कितना घिर चुके हैं इस वक्त मसाइल में और हल कैसे मुमकिन है। हमारे साथ यहाँ पर जो लोग खड़े हैं इनसे हम बातचीत कर रहे हैं। लोगों के लिए तकलीफ़ और परेशानी बहुत ज़्यादा है, इन्हीं की ज़बानी हम जान रहे हैं। बताइएगा भाई, ये चीज़ें जो हम देख रहे हैं अमूमन, ये कितनी आप लोगों के लिए परेशानी का बायस हैं, कितनी आप लोगों के लिए तकलीफ़ का बायस है? सर बहुत ज़्यादा परेशानी है। बच्चे अगर मदरसे जाते हो ना, वास्ते 15 दिन हो गए मेरा बेटा मस्जिद नहीं जा पा रहे। 15 दिन। हाँ जी, सुबह टाइम मस्जिद जाना तो पानी इत्थे अगर पहले होंदा सीगा कि शाम ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਪਾਣੀ ਸੁਬਹ ਪਾਣੀ ਆਣਾ, ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਰਾਤ ਸਾਫ ਆ ਜਾਣਾ, ਸੁਬਹ ਬੱਚੇ ਨੇ ਮਦਰਸੇ ਚਲੇ ਜਾਣਾ। ਹੁਣ ਸੁਬਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਰਾਤ ਵੀ ਪਾਣੀ 24 ਘੰਟੇ ਪਾਣੀ। ਅੱਗੇ ਸਕੂਲ ਖੁੱਲ ਜਾਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਸਲਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਣਾ। ਤੇ
ਹਰ ਬੰਦਾ ਯਾਨੀ ਕਿ ਕੋਈ ਬੱਚਾ ਅਗਰ ਕਿਤੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਚੀਜ਼ ਲੈਣ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਸਾਹਮਣੇ ਦੁਕਾਨ ਆ, ਉਹ बेचारा दुकान नहीं खोल पा रहा, 15-20 दिन हो गए। लोगों के काम कारोबार जो है वो मुकम्मल तौर पर तबाह हो रहे हैं, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है जब पानी की निकासी नहीं होगी, जब हालात बेहतर नहीं होंगे तो फिर इसी तरह के मसाइल जो है वो जन्म लेंगे। अब लोगों के मसाइल को हल करने के लिए जो है वो चाहिए था कि बेहतरी के लिए इक़दामात महकमों की तरफ से उठाए जाते, मुतल्लिका मुंतखब नुमाइंदगान की तरफ से उठाए जाते, लेकिन ऐसे हालात नज़र नहीं आ रहे हैं। अच्छा, बीमारियों की क्या सूरत हाल है? बीमारियाँ बहुत हैं यहाँ पे, बीमारियाँ गंदगी की वजह से बीमारियाँ जो आनी है आपके पास बहुत फैल रही हैं। जी, हमारे घर में मरीज़ पड़े हैं बीमारी की वजह से। आसपास मार्केट भी है, शॉप्स भी हैं, लोग यहाँ पर काम कारोबार भी किया करते जी है, करियाने की दुकानें हैं, ये साथ कपड़े की एक दुकान है, 2-3 करियाने की हैं। दुकान, तकरीबन कितनी शॉप्स होंगे अगर सारे इन चीज़ों को मिला लें? 4-5 शॉप्स हैं ये मेन जो इस इलाके के लिए हैं। 4-5 शॉप्स हैं। चले, अगर देखा जाए तो ये उन 4-5 फैमिलीज़ का भी बड़ा एक मसला है, क्योंकि फ़ाइनेंशियली ज़िंदा रहने के लिए इंसान ने कुछ ना कुछ तो खाना है। वो मसला एक फैमिली का हो, वो मसला 100 फैमिली का हो, वो वाकई जो है लोगों के लिए परेशानी का, तकलीफ़ का जो है वो बायस होता है, तो उसका हल जो है वो इंतहाई ज़रूरी होता है। हमारे साथ जो है वो कुछ और भी दोस्त यहाँ पर आए हैं, इनसे भी हम बात करते हैं। सर बताइएगा, पानी की निकासी ना होने की वजह से आपको किन मसाइल का सामना करना है? बहुत लोग नमाजी फरीजी लोग गुजर नहीं सकते, रास्ते सारा बंद है। इधर पानी देख लो ना, आज तकरीबन 7-8 दिन हो गए, कोई हमारी तरफ को कोई तवज्जो नहीं करते। देख लो ना जड़े कितना सारे लोग जड़े बिल भी जमा करते हैं, जो वासा का बिल है वो सारे लोग जमा करते हैं, उससे बाद फिर भी जड़े इस तरफ को कोई तवज्जो नहीं करते। ऐसा तो अब घर घर आकर बिल आप लोगों से ले रहा है ना कि अब दें नहीं तो कनेक्शन बंद करेंगे। उनको कहें ना कि आप लोगों की ये जिम्मेदारी है, पानी की निकासी नहीं कर रहे आप। बस उधर जब जाते हैं कह रहे मशीन ख़राब है, वो ये ख़राब है, बस वो काम करते हैं, वो सही हो जाने तो फिर पानी निकल जाता है। बस सिर्फ बातें सुनाते हैं, काम कोई भी नहीं करते, नहीं कोई इसी तरफ को कोई तवज्जो करते हैं। जो है वो लोग ये कहते हैं कि हमें बातें सुनाते हैं, सिर्फ जो है वो टाल मटोल से चीज़ें मैनेज करने की या लेकर आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं, हल की तरफ जो है वो नहीं जाते हैं। 25 साल हो गया, 25 साल इस इलाके का पानी कभी भी जड़े सूखा नहीं। 25 साल से ऐसे 25 साल से बस इस तरह था ये। बस ये 2004 से लैंड डाला था, उससे बाद जो लैंड का पेपी है वो सारा बैठ गया। उससे बाद जड़े खेड़े मैंने इन पे आ गया कह रहे हम काम करेगा इंशाल्लाह, वोट दे दो ना, पहला हम ये काम शुरू करेगा। वोट भी ले जाते, फिर बाद में कोई नज़र नहीं आते, फिर फ़ोन भी नहीं उठाते किसी का, फिर फ़ोन सुनने को भी तैयार नहीं होते, वो भी तैयार नहीं ये भी देखने को तैयार नहीं होते कि अवाम का क्या पुरसान है। जड़ा नंबर दे देते, फिर वो नंबर भी बंद कर लेते। ये चीज़ देखें, अब जाहिर सी बात है इन लोग अपनी इन दुखों पर जो है वो बयान कर सकते हैं कि हम उस वक्त तो आकर जो है वो हमें दिलासे दिलाते हैं कि आपको ऐसे अगर कोई मुश्किल आई तो हम फ़ौरन से जो है वो हम आपके शाना बिशाना होंगे, हम आपके पुरसान हाल बनेंगे, आपको मसाइल से निकालेंगे। लेकिन ये चालाकी उनकी ख़त्म नहीं हो रही, ये ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही। जैसे ही इलेक्शन के दिन ख़त्म होते हैं और साहिबान जो है कुछ जीतते हैं कुछ हारते हैं, लेकिन दोनों ही अगर एक हलके से 2 MPA हैं तो दोनों का एक ही नैरेटिव होगा, आपके हम भाई हैं, आपके हम बेटे हैं, आपके मसाइल में हम आपके साथ होंगे। दोनों MPs का एक ही होगा, अब एक जीतेगा एक हारेगा। जो जीतने वाला मौसूफ है वो कुर्सी का लम्स मिलने के बाद भूल जाएगा कि भाई मुझे किसी ने वोट दिए थे, मैं इलेक्शन के दिनों में किसी का बेटा भी बना था, मैं किसी का भाई भी बना था, किसी को मैंने उसके मसाइल से निकालने का वादा भी किया था। सारी बातें वो फिर भूल जाते हैं। फिर उनका ये ख्याल होता है कि अब वो इन्वेस्टमेंट जो हमने इलेक्शंस में की है अब उसकी रिकवरी कैसे करनी है। ये बड़ी एक जो है वो हकीकत है और तल्ख हकीकत है। सर आखिर पर जी मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि वज़ीर आज़म साहब ने ये 200 यूनिट और 201 यूनिट का जो चक्कर है ना, उन्हें उन तक पैगाम पहुँचा दें, खुदा के वास्ते इसको ख़त्म करें कि एक गरीब तबका जो 20-25-30 हज़ार रुपये सैलरी लेता है, उसके 5-6 बच्चे हैं, ठीक है। जब 200 यूनिट होता है उसका 1800-1900 बिल आता है, जब 201 होता है उसका वो 9,500 7,500 रुपया एक यूनिट के बदले। मुझे पूरी दुनिया में किसी का बता दें कहीं भी एक यूनिट का 7,500 रुपया। खुदारा इतना जुल्म ना करो। लोग एक ये जो सर्कल है ये सर्कल ठीक नहीं है, इस सर्कल को जो है वो ख़त्म होना चाहिए। बिल्कुल ये ख़त्म होना चाहिए। फिर गरीब आदमी है वो अपनी बाइक बेच के बिल जमा कराता है, मीटर ना कट जाए, वो ख़त्म हो जाता है। अगले माह वो अपना फ्रिज बेच देता है, फिर उसके बाद कोई कीमती चीज़ है वो बेच देता है। जब कुछ भी नहीं होता फिर बच्चों को उठा के वो दरिया में या नहर में छलांग लगा लेता है।
खुदारा इतना जुल्म ना करो कि जो तुम्हें बर्दाश्त करना मुश्किल हो जाए। जब भी झूठे दिलासे दिए जाते हैं नुमाइंदगान की तरफ से अवाम को, पूरे ना होने के बाद उनका गम और गुस्सा ही बनता है और वो अपने उस गम और गुस्से का खुलकर फिर जो है वो इजहार करते हैं। ये ज़ाहिर सी बात है, जो रिक्वेस्ट हैं ये नेशनल सतह पे हैं और ये वो सजेशन है जो एक आम आवाम की, एक आम शहरी की आवाज़ है और वो देखता है क्योंकि आज के टाइम में किसी से जो है वो कोई चीज़ छुपी नहीं रह सकती। वो चीज़ें एक एक देखते हैं, वो चीज़ें एक एक को ऑब्ज़र्व करते हैं, वो अपना एनालिसिस पेश करते हैं कि मसाइल से निकालने के लिए ये चीज़ें करना बड़ा ज़रूरी है। और ज़ाहिर सी बात है, जो जिनके पास डिसीजन मेकिंग पावर्स हैं वो भी इन्हीं लोगों से उठकर वहाँ पर जो है वो वहाँ तक जो है वो पहुँचे हुए हैं। उनको भी ज़ाहिर सी बात है कोई ये है कि कोई एक्स्ट्रा IQ नहीं लगा हुआ या उनके साथ भी जो है वो कोई एक्स्ट्रा पावर्स नहीं है, बल्कि जो डिसीजन मेकिंग पावर्स है वो उन्हीं लोगों के पास है जो यहीं से उठ के जाते हैं। इनकी सजेशंस को भी, मशवरों को तरजीहात में शामिल ज़रूर किया जाना चाहिए। आखिर पर जो हालात सिचुएशन है वो हम डिस्क्राइब कर रहे हैं। आप ज़रा भाई सामने आएँ, क्या हालत होती है इन गलियों में से रहने वाले लोग जब आसपास कहीं जाते हैं या कहीं उनको फैमिलीज़ के साथ जाना पड़ता है तो कितनी मुश्किलात का? बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। हाँ जी, हालात बहुत माड़े हैं। लोग ये कहते हैं कि भाई हालात की बेहतरी के लिए मुतल्लिका महकमों को अब सरगर्म होना पड़ेगा और अगर वो नहीं होते तो फिर मसाइल इस नहज तक पहुंच जाएंगे जहां पर से उनका हल भी मुश्किल होगा। इन्हीं चीज़ों पर बात करने की हमें ज़रूरत है। मदीना टाउन रसूल पार्क का ये इलाका है जिसके हालात हमने आपके सामने बयान किए। उम्मीद की जाती है कि महकमे ज़रूर तवज्जो देंगे, लोगों को मसाइल से निकालने के लिए ज़रूर कोशिशें करेंगे। आज के प्रोग्राम के साथ कायम है हमारी पूरी टीम को। अगले प्रोग्राम तक अल्लाह ने के मान।